بہت ہی مہربان ہیں، نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پارٹی کے چیئرمین ہیں حاجی محمد حنیف طیب صاحب، السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ دونوں شخصیات کو عالم آن لائن میں خوش آمدید. مفتی صاحب، بلا کسی توقف تمہید کے میں یہ سوال آپ کی طرف کرتا ہوں کہ یہ جو جلسے جلوس کا تصور ہے، جھنڈے ربیع النور، بیان فرمائیں. آپ کے توسط سے میں ناظرین اکرام سے گزارش کروں گا کہ ہماری اس گفتگو کو گزشتہ گفتگو کا کنٹینویشن اور تسلسل سمجھیں جی تاکہ مفہوم باہم مربوط ہو جائیں. جی میں اس سوال سے اتفاق کرتا ہوں کہ عہد رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں یا عہد خلافت راشدہ میں اہتمام کر کے اعلان کر کے جلسوں کا انتظام بھی نہیں تھا اور جلوسوں کا بھی نہیں تھا، ٹھیک ہے، کہ ہم نے کبھی یہ دعویٰ نہیں کیا. نہیں کیا. آتے ہیں تو جلسے اور جلوس نہیں تھے. ہم بھی کہتے ہیں کہ یہ جلوس یہ اس دور کا کلچر ہے. میں یہ کہوں گا کہ بنیادی چیز جو ہے وہ عظمت مصطفیٰ ہے، بے شک بنیادی چیز رفعت مصطفیٰ ہے، ٹھیک، بنیادی چیز محبت مصطفیٰ ہے درست. صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور یہ جلوس اس دور کا کلچر ہے. ناظرین کرام، یہاں لیتے ہیں ایک وقفہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.